बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो बड़ी अहम खबरें आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। एक तो ये जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हवाले से अदम एतमाद की तहरीक लाने के लिए जो मुलाकातें हो रही हैं, क्या इस वक्त गेम खेली जा रही है, इसकी तफसीलात, कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात मैंने इकट्ठी की हैं, वो आपके साथ शेयर करूँगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, दो बड़ी अहम इत्तेहादी जमातें जिनमें BAP और काफ लीग, इन दोनों की जानिब से क्या इशारा दिया गया है, क्योंकि जो डिफरेंस है इस वक्त पार्लियामेंट में, वो 180 के मुकाबले में अपोजिशन की 162 नशिस्तें हैं। तो 18 तकरीबन नशिस्तों का फ़र्क है, लेकिन काफ लीग और BAP की अगर मिलाई जाएँ तो 10 नशिस्तें यूँ जो है वो हुकूमत की कम हो जाती हैं और यहाँ से अपोजिशन की 10 नशिस्तें जो हैं वो बढ़ सकती हैं। तो यूँ नाज़रीन गेम जो है वो सारी की सारी आप यूँ कह लीजिए कि रातों रात तब्दील जो है वो हो सकती है। इनके साथ मुलाकात जो हुई, उस मुलाकात में क्या बातें हुई, क्या तय हुआ, ये जो मामलात हैं ये भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन नून लीग और पीपल्स पार्टी, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, कुछ चीज़ें उसमें मामलात तय हुए अदम एतमाद और लॉन्ग मार्च के हवाले से। उसके बाद नून लीग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो थी उसका इजलास हुआ। उस इजलास में ये जो तमाम मामलात आसिफ जरदारी के साथ तय हुए थे, जो बातचीत हुई थी, इन मामलात के ऊपर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अपनी सिफारशात या अपने जो फैसले थे वो पेश करने थे कि इस तरीके से चीज़ों को किया जाए। उसकी अंदरूनी कहानी क्या है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। इससे सारी अदम एतमाद की जो कहानी है वो आपके सामने खुल जाएगी और ये इन दिनों में ये सारा कुछ क्यों चल रहा है ये भी आपके सामने आ जाएगा। तो मामला कुछ इस तरीके से हुआ कि जब उस कमेटी के अंदर ये बात कही गई कि इमरान खान साहब के खिलाफ हम अदम एतमाद की जो तहरीक है वो लेकर आते हैं और पीपल्स पार्टी जो है वो भी इसके अंदर हमारा साथ देगी, तो इसके ऊपर नाज़रीन मुखालफत सामने आई उस कमेटी इजलास के अंदर। नून लीग का ये जो इजलास था और ये सवाल उठाया गया कि अगर अदम एतमाद की तहरीक हम लेकर आते हैं तो इसमें कितना परसेंट, सबसे पहले तो कितने फ़ीसद आपको ये यकीन है कि आसिफ जरदारी जो है हम उनके ऊपर एतमाद कर सकते हैं। अगर आसिफ जरदारी या पीपल्स पार्टी जो है वो ऐन मौके के ऊपर हमारे साथ हाथ कर जाती है तो फिर हम क्या करेंगे। क्या अव्वल तो पहली चीज़ तो ये देखनी है क्या हम उनके ऊपर एतमाद कर सकते हैं या नहीं कर सकते। फिर दूसरे नंबर पर नाज़रीन ये चीज़ कही गई कि फिर जो आगे आने वाला टाइम है उसमें जैसा कि नून लीग की जानिब से ये कहा भी जा रहा है कि हमारा जो मुकाबला है वो आसिफ जरदारी के साथ है, तो अगर हमारा मुकाबला आसिफ जरदारी के साथ है तो अभी हम उनको कांधा जो है वो क्यों दे रहे हैं, अगर हमने मुस्तकबिल में उनके साथ मुकाबला करना है। फिर उसके बाद जब इन तमाम ये जो दो एतराज़ उठाए गए तो इन एतराज़ात के ऊपर जब ये जवाब दिया गया कि पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी की जानिब से ये यकीन दहानी कराई गई है कि अगर अदम एतमाद की तहरीक आती है तो जो वज़ीर-ए-आज़म होगा वो नवाज़ लीग से होगा, यानी कि शहबाज शरीफ का जो नाम था वो सामने रखा गया था कि शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म होंगे। अच्छा, अब इसके ऊपर मज़ीद बड़े अहम और वैलिड जो एतराज़ात थे वो किए गए। इस पर कहा गया कि अगर ऐसा हो जाता है तो उसके बाद फिर क्या किया जाएगा। क्या चूँकि जो प्लान है वो ये है कि पहले अदम एतमाद लाया जाए, फिर उसके बाद शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बने और फिर उसके बाद वो क्या करें, असम्बलियाँ जो हैं वो तहलील कर दें। अब इसके ऊपर एतराज़ ये उठाया गया कि ठीक है, अगर यकीन दहानी के ऊपर ऐसा कर लेते हैं, ये हो भी जाता है, तो सबसे बड़ा सवाल ये होगा कि क्या हम असम्बलियाँ तहलील कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। क्योंकि अगर इमरान खान साहब जो हैं अगर उन्हें इक़्तिदार से हटाया जाता है, अगर वो सड़कों के ऊपर निकल आते हैं और फिर उसके बाद हम लोग इस दौरान महंगाई कंट्रोल करने में भी कामयाब नहीं होते, जो कि एक आलमी मसला है और वहाँ पे इकरार भी किया गया कि वो ये हो भी नहीं सकता कि महंगाई को जो है वो कम एकदम से कर दिया जाए, क्योंकि ये आलमी मसला है। आलमी लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर जो प्रेशर है वो आ रहे हैं और उसकी वजह से इतनी जो महंगाई है। तो बहरहाल ये चीज़ कही गई कि अगर इमरान खान साहब आते हैं और महंगाई भी कंट्रोल नहीं होती तो फिर हम कहाँ पर जाएंगे। तो फिर उल्टा जो हमें 2023 के इंतखाबात में हमें कुछ सियासी फ़ायदा होने भी वाला था, तो उससे भी आवाम जो होगी वो हमसे उनका जो वो हमें वोट जो है वो नहीं करेंगे और मज़ीद जो नुकसान है वो हमें होगा। तो ये चीज़ जो है वो, ये एतराज़ात जो है वो उस सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के अंदर उठाए गए और ये कहा गया कि हमें पीपल्स पार्टी की जो चाल है उसमें नहीं आना चाहिए, क्योंकि पीपल्स पार्टी हमसे अलहदा हुई, फिर उसके बाद वो मुलाकात के लिए आते हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर हमें नहीं पड़ना चाहिए। हमें पीपल्स पार्टी को उन्हीं की तरह की जो सियासत है वो करनी चाहिए।
اچھا، پھر اس کے بعد ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اگر فرض کریں پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہم سے یہ کہہ تو رہی ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر پیپلز پارٹی کہیں سے کسی قسم کی کوئی ڈیل یا کوئی یقین دہانی کسی قسم کی لے کر آئی ہو اور اینڈ ٹائم پہ اس نے ہمیں جو ہے وہ دھوکہ دے دیا، تو پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ ہم تو جو ہے وہ مارے جائیں گے۔ تو یہ جو اس قسم کی جو چیزیں تھیں، یعنی کہ یہ کہا گیا کہ عدم اعتماد کی جو تحریک ہے وہ ہم نہیں لے کر آئیں گے، یہ نون لیگ کی جانب سے فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس لیے جو تمام تر یہ جو پروپیگنڈے یا مختلف، ہاں یہ ہے کہ بیان بازی کی حد تک اور عوام میں خود کو قائم رکھنے کے لیے اس طرح کی چیزیں کی جائیں گی تاکہ جو بالکل ہی نواز لیگ جو ہے وہ عوام سے دور ہوتی جا رہی، تو وہ جو ایگزسٹنس ہے وہ میڈیا کے اندر رہے، تو عدم اعتماد کی تحریک نہیں آنے والی، یہ اس کمیٹی اجلاس کے اندر ڈیسائیڈ جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ اچھا، پھر ایک اور بڑی اہم چیز جو اس اجلاس کے اندر کہی گئی وہ یہ کہا گیا کہ اگر آصف علی زرداری کہیں سے گرین سگنل لے کر آئے ہیں، کہیں سے مراد یعنی کہ اگر اسٹیبلشمنٹ سے وہ گرین سگنل لے کر آئے ہیں تو اس صورت میں ہم عدم اعتماد لا سکتے ہیں، لیکن وہ بھی تب لے کر آئی جائے گی کہ جب آصف زرداری نواز شریف کے حوالے سے بھی پھر کوئی ڈیل جو ہے وہ لیں گے یا نواز شریف کو بھی واپس پاکستان لایا جائے گا ڈیل کے تھرو، یعنی اگر اسٹیبلشمنٹ نے انہیں گرین سگنل دیا اور وہ کہتے ہیں کہ عدم اعتماد لے کر آئیں، تو پھر اس کا فائدہ ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ نواز شریف پاکستان واپس آئے اور ان کو بھی ڈیل جو ہے وہ دی جانی چاہیے، ورنہ جو ہے وہ کوئی عدم اعتماد لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین اس اجلاس کے اندر معاملات جو ہے وہ ہوئے، تو نون لیگ اس کے اوپر بالکل بھی راضی نہیں ہے اور وہ عدم اعتماد ان کے اندر سے یہ آوازیں جو ہے وہ اٹھ چکی ہیں۔ تو ایک تو یہ عدم اعتماد کے حوالے سے جو تمام تر خبریں اس وقت آپ دیکھ بھی رہے ہیں، ویلاگز بھی لوگوں کے سن رہے ہوں گے، تو اصل کہانی ناظرین بیچ میں یہ ہے کہ کوئی عدم اعتماد کی تحریک نہیں لائی جائے گی، صرف اور صرف پریشر ڈالنے کے لیے اور عوام میں خود کو ایگزسٹنس کو اپنی برقرار رکھنے کے لیے یہ چیزیں جو ہے وہ اس طریقے سے پروپیگیٹ کی جا رہی ہیں۔ اب دوسرے نمبر پر جو ملاقاتیں ہوئی ہیں آصف زرداری کی کاف لیگ کے ساتھ، اب یہ بہت اہم سوال ہے کہ پھر آصف زرداری نے ان سے ملاقات کیوں کی؟ سب سے پہلے یہ کنفرم نیوز ہے، سورسز سے ہم نے کنفرم بھی کی کہ جو یہ ملاقات ہوئی ہے آصف زرداری کی اور کاف لیگ کی، اس ملاقات کے اندر عدم اعتماد یا ان ہاؤس کے حوالے سے کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی، صرف اور صرف آصف زرداری نے وہاں پر ایک تو جو طبیعت تھی، جو خیریت تھی، وہ وہاں پر دریافت کی، اور اس کے علاوہ جو اپنے ماضی کے معاملات تھے یا ماضی میں چونکہ یہ ساتھ بھی رہے تو ان چیزوں کو ڈسکس جو ہے وہ کیا گیا۔ ان ہاؤس تبدیلی، عدم اعتماد کے حوالے سے، حکومت کو گھر بھیجنے کے حوالے سے کسی طرح کی بھی کوئی بات چیت جو ہے وہ نہیں ہوئی، اور پھر اس کے علاوہ پرویز الہی صاحب یہ چیز باور کروا چکے ہیں کہ 5 سال جب تک یہ جو حکومت موجود ہے، 5 سال تک، تب تک وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ کسی بھی دوسری سائٹ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ایک چیز تو یہ واضح ہو گئی۔ دوسرے نمبر پر جو بی اے پی ہے، بلوچستان عوامی پارٹی، اس کو لے کر بھی چیزیں پروپیگیٹ کی جا رہی ہیں کہ وہ حکومت سے ناراض ہو گئی ہے۔ یہ معاملہ اس طریقے سے ہوا تھا کہ بی اے پی کا اجلاس جو ہے وہ پارٹی کا ہوا، جس میں چیئرمین سینٹ بھی موجود تھے، ان کی پارٹی کے بھی لوگ اور وہ سارے موجود تھے، تو اس میں یہ کہا گیا کہ حکومت جو ہے وہ ہمیں ساتھ لے کر نہیں چل رہی، وہ فیصلے خود ہی کر لیتی ہے، اس لیے ہم جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ، انہوں نے اپنی ناراضگی کا اظہار جو ہے وہ کیا ہے، اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، اس سے پہلے کاف لیگ بھی کر چکی ہے اور اس سے پہلے ایم کیو ایم جو ہے وہ بھی کر چکی ہے، اور پھر اس کے بعد ایک ملاقات ان کی حکومت کے ساتھ ہوئی اور پھر اس کے بعد جو معاملات تھے وہ سارے طے ہو گئے۔ تو یہ ایک ریگولر چیزیں ہیں جو اتحادیوں کے ساتھ چلتی رہتی ہیں، اور بی اے پی نے بھی اسی طرح سے چیز کہی ہے، وہ کوئی بھی حکومت کی سے علیحدگی اختیار جو ہے وہ نہیں کر رہی۔ تو یہ ناظرین اس وقت اتحادیوں کی صورتحال ہے، دونوں اتحادیوں کی جانب سے ایک قسم کا سمجھ لیں یہ اشارہ دیا گیا ہے کہ وہ کپتان سے علیحدہ جو ہے وہ نہیں ہوں گے، وہ کپتان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور 5 سال تک جب تک یہ حکومت ہے تب تک وہ عمران خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو اس لیے ان ہاؤس تبدیلی یا تحریک عدم اعتماد جو ہے اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہونے والا۔ بہرحال اس کے اوپر ایک اور اپوزیشن یا آصف زرداری کا ایک فارمولہ جو ہے وہ لانگ مارچ اور ان چیزوں کے حوالے سے وہ ابھی انڈر ڈسکشن ہے، اس حوالے سے میں ڈیٹیل جو ہے وہ اکٹھی کر رہا ہوں۔ اگلا جو میرا ویلاگ ہوگا اس حوالے سے میں آپ کو تفصیلات بتاؤں گا کہ اگر عدم اعتماد ان ہاؤس تبدیلی نہیں لائی جا رہی تو پھر اس حکومت کو گرانے کے لیے کیا جو پلاننگ ہے وہ کی جا رہی ہے، اور وہ کیا فارمولہ ہے آصف زرداری کا جس کے اوپر ڈسکشن نون لیگ میں بھی کی جا رہی ہے، اور اس کو کافی پذیرائی بھی جو ہے وہ مل رہی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔
کہ اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں لکھیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔